No, انا اسلام عليكم ويلكم باك تو ماي بلاي كون نيو بلوك. ابھی میں جا رہا ہوں کنزشا بھائی کو دکان پہ تو گائز سگائی شروع ہو چکی ہے اور میں لیٹ ہو گیا ہوں آپ کو دھوڑے ساتھ سے تو گائز آپ کو ایک فنی سین دکھاؤں ماني تعالى يا ماني كاميرا بيزرع كاميرا بيزرع هاي ماني ماني هادي عندي ما بقول لك كاميرا بيزرع كاميرا بيزرع ماذا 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 ماني كاية كاكا غردا بيه ده پیدل کتے اتنے ٹک ٹاک لے مودی ٹک ٹاک لے مانی لے کھانے آپ مجھے آئے آئی دینا بیٹھ گھرے آئی دینا بیٹھ گھرے آئی دینا بیٹھ گھرے آئی کیا لگا دی پچھو گھرے دی آئی جا کر دی ٹوٹا تیرا رکم دی آئی دی مانی لے کھانے پیے بھرن آپ مجھے آئے ڈاپی ہاں ہے کھیلتے ہیں پھر آپ سے ملتے ہیں پھر چلیں گے گھر گھر کے بعد پتا نہیں کیا ہوگا تو گھر ہم گھر بیٹھے تھے اور ایسے ہمارا پلان بن گیا کہ جاتے ہیں کہ باہر ہوٹل پہ کھانا وغیرہ کھانے تو چلتے ہیں سنگت وغیرہ ساتھ ہیں اعجاز بھائی والے سارے ساتھ ہیں تو چلتے ہیں ہوٹل پہ تھری اسٹار آپ کو فیمس بریانی تو دکھا دی کنے کی اور اب فیمس ہوٹل دکھاتے ہیں آپ کو گائز ابھی ہم کھڑے ہوئے ہیں اسٹاپ پہ اور یہاں پہ ہو گئی ہے بائک پنچر اور یہاں پہ سارے لوگ کھڑے ہوئے ہیں بابل بھائی اور اعجاز بھائی سارے لوگ کھڑے ہوئے ہیں اور اب جائیں گے آگے چلیے چلتے ہیں ساتھ یہ رہے شفیق بھائی بابر بھائی اور کاظم مصری بھائی اعجاز بھائی کھانا آ چکا اور اعجاز بھائی آپ کو بتائیں گے کیسا ہے کھانا چکے تو بتاؤ ماشاء اللہ اور میں بھی ٹرائی کروں گا آپ بتائیں بابا بھائی کیسا ہے کھانا آپ بتائیں کھانا سب میں اچھا ہے کھانا کھا لیا اور اب ہم لیں گے ریویو بھائی بھائی کا ہاں بھائی کیسا تھا کھانا ریویو دو ٹین آؤٹ آف کتنے دو گے ٹین آؤٹ آف میں ٹین میں سے کتنے دو گے ٹین میں سے ٹین تم کھانا نہیں سے ٹین دو ٹین دام آٹھ سو چائے تو گائز ابھی میں جا رہا ہوں رول لینے آپ
هلو تو یہ ہے جی نیکس ڈے اور ابھی اٹھا ہوں 12 بجے پونے 1 میں گیا تھا اوپر اور کچھ گانے وغیرہ ناموس کرنا تھا گئے تھے اور چلتے ہیں نیچے دیکھتے ہیں آج پھر کیا ہوگا تو گائز ابھی میں دکھاتا ہوں آپ کو میں پریکٹس سیکشن تو چلیے چلتے ہیں دکھاتا ہوں میں آپ کو تو گائز یہ رہا میرا پریکٹس سیکشن جو کہ میں نے ڈوری سے اوپر سے باندھا اور نیچے یہ ڈرام میں بول ڈال کے کھیل رہا ہوں اب میں یہ بیٹنگ چیک کر رہا ہوں لیٹ دیجیے گا 10 آؤٹ آف جتنے آپ بنے گا تو گائز ابھی کرتے ہیں اس لوگ کو امید آپ کو اچھا لگا اچھا لگا تو لائک شیئر سبسکرائب کریں اپنے بھائی کو دیجیے اجازت اللہ حافظ سبسکرائب کریں